میں ہوں عالیہ ناز کی. آج سیربین کا اہم موضوع ہے. ایک حالیہ سروے کے مطابق پاکستان میں نوزائیدہ بچوں کو ماں کا دودھ نہ پلانے کا رجحان بڑھ رہا ہے. صرف 48% مائیں بچوں کو اپنا دودھ دیتی ہیں. ہم جائزہ لیں گے کہ اس رجحان کے پیچھے کیا وجوہات کار فرما ہیں. اس کے علاوہ سیربین میں آج یہ بھی شامل ہے، کیا ایران دنیا میں تیل کے سب سے اہم راستے کو بند کر سکتا ہے؟ دیکھیے گا کہ آبنائے ہرمز حالیہ بین الاقوامی کشیدگی کا محور کیوں بن گئی ہے. اور ملیے گا لاہور کی ہیرا منڈی کی سیکس ورکرز کی صحت اور ان کے بچوں کی تعلیم کا بیڑا اٹھانے والی خواتین سے. آپ ہمیں ٹی وی پر دیکھنے اور ریڈیو پر سننے کے علاوہ ہمارے تمام سوشل میڈیا پیجز پر بھی فالو کر سکتے ہیں. آپ بی بی سی اردو کا پروگرام سیربین دیکھ رہے ہیں. پاکستان میں بچوں کو ماں کا دودھ نہ پلانے کا رجحان بڑھ رہا ہے. شہر ہوں یا دیہات، یہ شرح تقریباً یکساں ہیں. پاکستان قومی نیوٹریشن سروے کے مطابق سندھ میں سب سے زیادہ، جبکہ پنجاب میں سب سے کم مائیں بچوں کو اپنا دودھ پلاتی ہیں. سروے کے مطابق پاکستان میں صرف 48% مائیں بچوں کو اپنا دودھ پلاتی ہیں. اعداد و شمار کے مطابق 15% مائیں دباؤ کے تحت اور 17% صرف جزوی طور پر بچوں کو اپنا دودھ پلاتی ہیں، جبکہ 20% مائیں اپنا دودھ سرے سے پلاتی ہی نہیں. آغا خان یونیورسٹی کے محقق پروفیسر ذوالفقار بھٹا، جو اس سروے کے سربراہ بھی ہیں، کہتے ہیں کہ ملک میں سٹنٹنگ میں کمی نہ آنے کی وجہ یہی سمجھ میں آتی ہے کہ اس طرف توجہ نہیں دی گئی. اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے کئی دیہاتوں میں ضروری نہیں ہے کہ ڈبے کا دودھ دیا جا رہا ہو، کہ وہ بچے کو بھینس کا دودھ دے رہے ہیں، چائے دے رہے ہیں، پانی دے رہے ہیں، دیگر چیزیں دے رہے ہیں غیر ضروری، اور 6 مہینے سے کہیں پہلے ان کو خوراک شروع کر رہے ہیں جن چیز کی جس کی قطعی ضرورت نہیں ہے، اور انفیکٹ اس کی ممانعت ہے. کیونکہ پہلے 6 مہینے ماں کا دودھ دینے سے بچہ 1000 بیماریوں سے بچ جاتا ہے، اس کی نشو و نما بھی ٹھیک ہوتی ہے، آگے جا کے اس کو فائدہ، ماں کو بھی فائدہ ہے، بچے کو بھی فائدہ ہے. اس بارے میں وفاقی وزیر صحت ڈاکٹر ظفر مرزا کا کہنا ہے کہ اس سمت میں کام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہوا تو یہ اگلی نسل کے ساتھ ناانصافی ہوگی. میں نے ہدایات جاری کر دی ہیں کہ اس سروے کے بعد اب ہمیں اگلے چند مہینوں میں ایک نیشنل ایکشن پلان بنانا ہے نیوٹریشن کے اوپر. اس کے اوپر کام شروع ہو گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ ایک سینٹر آف ایکسلنس آن ہیومن نیوٹریشن پاکستان میں بنانے جا رہے ہیں، جو کہ اس پہ تحقیق کو جاری رکھ سکے گا. نیشنل ایکشن پلان جو ہے اس میں تقریباً 13 چیزیں ہیں جو ہمیں کرنی ہے نیوٹریشن کے سلسلے میں پاکستان میں. وہ اس کو احساس پروگرام، جس کا آپ کو پتہ ہے، احساس پروگرام کے ساتھ مل کے ہم اس ان 13 کی 13 جو چیزیں ہیں جو کہ مانی ہوئی انٹرونشنس ہیں، ان کو ہم نے امپلیمنٹ کرنا ہے پاکستان میں. ہمارے فیس بک صفحے پر اس سٹوری کے بارے میں بہت سے پیغامات آئے ہیں. سید اسد عباس نے اپنے پیغام میں لکھا کہ اس کی سب سے بڑی وجہ ڈاکٹرز اور فارمولا دودھ بنانے والوں کا گھڑچوڑ ہے، جو اپنے مفاد کی خاطر یہ ظلم کرتے ہیں. جبکہ حیات اللہ نے بھی ایک پیغام بھیجا ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ دیہاتوں میں مسئلہ نہیں ہے، شہروں میں ہے، وہاں اسمارٹ لگنا شاید ضروری ہو. اور اسی بارے میں مزید بات کرنے کے لیے اسلام آباد سے ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں گائنیکالوجسٹ اور اوبسٹریشن ڈاکٹر سلمیٰ کفیل قریشی. ڈاکٹر صاحبہ، سیربین میں خوش آمدید. پہلے تو یہی بتائیے کہ پاکستان میں بچوں کو ماں کا دودھ نہ پلانے کا جو بڑھتا ہوا رجحان ہے، آپ کی نظر میں اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تھینکس فار انوائٹنگ دس پروگرام. ان فیکٹ اس کے پیچھے بہت ساری وجوہات ہیں.
ایک تو پہلے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اوبیسلی کہ ماں کو ایک سورس بنایا ہے نیو بورن بیبی کو فیڈ کرنے کے لیے, اینڈ دیٹ از ون آف دا بیسٹ ملک ایز کمپیئر ٹو ادر نیوٹریشنز وچ آر بین گیون. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب بچہ بورن ہوتا ہے, جب اس کو بریسٹ فیڈ کیا جاتا ہے, تو بچے کو بہت ساری بیماریوں اور پرابلم سے بچہ سیف رہتا ہے, اور اسپیشلی وہ بچے جو پری ٹرم بچے ہوتے ہیں, جب ان کو ماں کا دودھ دیا جاتا ہے تو وہ بچے بہت, ان کا جو سروائیول ریٹ ہے وہ ہائی ہو جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو آرٹیفیشل بیڈ. تو ان تمام فائدوں کے باوجود یہ جو رجحان ہے بریسٹ فیڈ نہ کرنے کا, یہ بڑھ رہا ہے پاکستان میں, اس کی وجہ آپ کو کیا نظر آتی ہے؟ بالکل بالکل, اس میں ایک تو یعنی کہ جو فیکٹس ہیں وہ یہ ہے کہ آج کل جو میڈیا ہے وہ اتنا زیادہ پاورفل ہے, اور میرا حال میجارٹی لڑکیاں جب وہ ایکسپیکٹ کر رہی ہوتی ہیں, ان کے ذہن میں یہ نہیں آتا کہ جی ہم نے دودھ پلانا ہے. حالانکہ ہم لوگ ان کو یہ بریسٹ فیڈنگ کے اوپر بات بھی کرتے ہیں, ان کو ٹریننگ بھی دیتے ہیں ہاؤ ٹو پریپیئر بریسٹ اینٹی نیٹلی, کہ جب بچہ پیدا ہو تو آپ فیڈ کرو. اس میں جو ہمارے اپنے کلینکس ہیں ان میں تو وی آر سکسیزفل, ہمیں کافی لوگوں کی رسپانس آتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو دودھ پلاتے ہیں. تو اس میں ایک تو میڈیا کا بہت زیادہ کنٹرول ہے, اور جو دودھ پروڈکٹس آتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحبہ, سوری میں آپ کی بات کر رہی ہوں, میں یہ بھی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ پاکستان میں مال نیوٹریشن کے حوالے سے بھی مسئلہ ہے, غذائیت کی کمی بھی بچوں میں ہے, کیا ایک وجہ اس کی یہ بھی ہے کہ بچوں کو ماں کا دودھ نہیں ملتا؟ اچھا بالکل, آئی واز کمنگ ٹو دیٹ. اس میں یہ ہے نا کہ اگر ماں اپنا دودھ پلائے گی تو ماں کا دودھ جو ہے وہ بچے کو میل نیوٹریشن سے بھی بچاتا ہے اور ڈیزیز سے بھی بچاتا ہے, اور بچے کی گروتھ بہت صحیح ہوتی ہے ایز کمپیئر کہ جب آپ بوٹل دیتے ہیں. تو بہت ساری ماؤں کو تو یہ بھی نہیں پتہ کہ یہ آرٹیفیشیل فیڈنگ کے لیے آپ کو پروٹوکالز کیا ہوتی ہیں, بوٹلز پریپیئر کرنے کی, دودھ ٹیمپریچر, بوٹل پڑی ہوتی ہے, مکھیاں بھی بیٹھ جائیں, بچے دودھ دیتے ہیں, بچہ گیسٹروانٹرائٹس سے سفر ہوتا ہے, اور بہت ساری اموات جو ہیں بچوں کی وہ اس وجہ سے بھی ہوتی ہیں. تو جب ہمیں یہ ساری باتیں پتہ ہیں تو آئی تھنک دے شوڈ بی اے کمپین وچ وی آر ٹرائنگ ناؤ ٹو موٹیویٹ دا مدرس کے آپ اپنے بچوں کو بریسٹ فیڈ کرو, اور تو وہ بیماریوں سے بھی بچیں, انڈر نیوٹریشن سے بھی بچیں. بالکل. اور اسلام آباد سے ڈاکٹر سلمیٰ کفیل قریشی, ہم سے بات کرنے کا بہت شکریہ. ایک وقت تھا جب لاہور کی ہیرا منڈی راگ اور رنگ اور رقص و سرور کے حوالے سے جانی جاتی تھی, لیکن اب یہ منڈی صرف سیکس ورکرز کے حوالے سے جانی جاتی ہے. لبنہ طیب کا تعلق بھی اسی کمیونٹی سے تھا, وہ ہیرا منڈی کی پہلی خاتون تھیں جنہوں نے سیکس ورکرز کی صحت اور ان کے بچوں کی تعلیم کے لیے فلاحی کام کا آغاز کیا, جسے انہوں نے مرتے دم تک جاری رکھا. آج کل لبنہ کی بیٹی فضا طیب اپنی ماں کے خواب کی تکمیل کے لیے کوشاں ہیں. لاہور سے عفیفہ چوہان کی رپورٹ. یہ ریڈ لائٹ ایریا ہے جہاں پہ یہ ہمارا شیر سوسائٹی کا ہمارا اسکول ہے. یہ جو ہمارے اسکول میں بچے آتے ہیں نا, ان کی مائیں ہیں سیکس ورکر. سیکس ورکر کا مقصد ہے کہ وہ اپنے کاروبار میں زیادہ توجہ دیتی ہیں اور بچوں پہ کم توجہ دیتی ہیں. اس کی وجہ سے ہم زیادہ بچوں کی طرف نہ دھیان کرتے ہیں, جاتے ہیں ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں, کیونکہ ماں کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے کاروبار میں لگی ہوئی ہے. اس علاقے کے جو بچے ہیں وہ یہاں پہ آتے ہیں, ہم لوگ ان کی, ہماری جو کمیونٹی موبلائزرز ہیں وہ ان کو گھروں میں لینے جاتی ہیں. کئی مدرس ہوتی ہیں جو کہتی ہیں جی تسی بچے لے جاؤ, تسی لے بھی آؤ واپس, کیونکہ ان کے پاس باپ کا نام نہیں ہوتا, ان کے پاس کوئی آئیڈینٹیفائی ایسی نہیں ہوتی کہ جس سے وہ داخلہ ہو جائے ایزیلی. ان بچوں کو پڑھانے کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ یہ اپنی جو اس لائف ہے نا, اگلی لائف جو ہے وہ تھوڑی سی اچھے سے گزار سکیں. کیونکہ اگر لڑکیاں ہیں, اگر وہ باہر جاتی ہیں اور اگر آگے انہوں نے جانا ہے باہر, تو وہ اپنا جو ان کا جو کنٹریکٹ ہوتا ہے وہ پڑھیں, اس کو سمجھیں, پھر اس کے بعد وہ اس کنٹریکٹ کو پھر سائن کریں. ہم لوگ شیر سوسائٹی کی طرف سے آئے ہیں. ہیلتھ وائز یہ ہے کہ ہم لوگ کمیونٹی کو, ہم لوگ ان کی پروینشن کے بارے میں, ان کو ہائیجین کے بارے میں بتاتے ہیں, کانڈمز اور لوپس کے بارے میں بتاتے ہیں, پھر وہ ہم لوگ ان کو ایجوکیشن دیتے ہیں اس کے بارے میں, ان کی بی سی سی کرتے ہیں, پھر ان کو ایجوکیشن دیتے ہیں, پھر ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں کہ ہاں آپ لوگ اگر یہ کام کر رہے ہو تو پلیز سیفلی کرو. ایچ آئی وی کا جو پروگرام ہے وہ ہم گرین اسٹار کے ساتھ کر رہے ہیں مل کر,
ہم لوگ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں یہاں پہ جتنی بھی فیمیلز ہیں, ہم لوگ ان کو ٹچ کرتے ہیں, ان کو ہم لوگ بتاتے ہیں, ان کی ہم رجسٹرڈ کرتے ہیں ان کو, پھر ہم لوگ ان کی ٹیسٹنگ کرتے ہیں. لبنہ طیب جو میری مدر تھیں, وہ ان کا خواب تھا کہ میں اس ادارے کے لیے کچھ کر سکوں, اس ادارے کو کسی ایسے طریقے سے میں لے کے چل سکوں کہ میری جو کمیونٹی ہے اس کمیونٹی کو ایک اچھے طریقے سے دیکھا جائے. بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں آگے چل کر آپ کو لے چلیں گے آسٹریلیا, جہاں ایک برادری ناپید ہوتی مقامی زبانوں کو اسکولوں میں پڑھا کر زندہ رکھنے کی کوشش کر رہی ہے. بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید, میں ہوں عالیہ ناز کی, اور اب وقت ہوا ہے سوشلستان کا. آئیں دیکھیں بی بی سی اردو کے سوشل میڈیا پیجز پر آج کیا کچھ چل رہا ہے. سب سے پہلے آپ کو لے کر چلتے ہیں فیس بک, کرکٹ کی بات کر لیں. کل کا میچ آپ نے یقیناً دیکھا ہوگا, مانچسٹر میں میچ کے بعد پاکستانی شائقین کیسا محسوس کر رہے ہوں گے آپ کو اندازہ تو ہوگا ہی, لیکن یہ ویڈیو آپ نے اب تک نہیں دیکھی تو ہمارے فیس بک پیج پر لگی ہے, جائیں اور ضرور دیکھیں. اس کے بعد آپ کو لے کر چلتے ہیں ٹویٹر. گھانا کے چیف امام کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ کم گو ہیں, لیکن انہوں نے اپنی 100ویں سالگرہ آپ کو پتا ہے کہاں گزاری؟ ایک کیتھولک چرچ میں. لوگ ان سے بہت متاثر ہوئے ہیں, اسٹوری ہمارے ٹویٹر ہینڈل نے ٹویٹ کی ہے, آپ نے اب تک نہیں پڑھی تو جائیں اور ضرور پڑھیں. پھر آپ کو لے کر چلتے ہیں انسٹاگرام, یہ پوسٹ دیکھیں. گلگت میں ایک نالے کی گندگی اور پلاسٹک سے بھری تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی, جس کے بعد آلودگی پر ایک بار پھر بحث شروع ہو گئی. نالے کو فی الحال صاف تو کر دیا گیا ہے, لیکن یہ کتنی دیر تک صاف رہ پائے گا؟ پوسٹ ہمارے انسٹاگرام پیج پر لگی ہے, آئیں اور ضرور دیکھیں. اور آخر میں آپ کو لے کر چلتے ہیں یوٹیوب. 10 سال پہلے امریکی سائنسدانوں نے دنیا کے کچھ قدیم ترین درختوں کی تاریخ ٹریک کرنے کے لیے ایک پروجیکٹ کا آغاز کیا تھا. 10 سال میں یوسیمائٹ کے ان درختوں کے لیے کیا کچھ بدلا ہے, اس بارے میں ویڈیو بی بی سی نیوز کے یوٹیوب چینل پر لگی ہے, آپ بھی وہاں جا کر اسے دیکھ سکتے ہیں. اس سال اپریل میں امریکہ کی طرف سے ایران پر تیل کی برآمد پر مکمل پابندی کا اعلان کیا گیا. اس وقت سے دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. ایران نے دھمکی دی ہے کہ اگر اس کے تیل کی برآمد کو روکا جاتا ہے تو پھر کوئی بھی تیل بردار جہاز آبنائے ہرمز سے نہیں گزر پائے گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آبنائے ہرمز آخر اتنی اہم کیوں ہیں, اور اگر یہ بند ہو جاتی ہے تو آپ پر اس کا کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ تفصیل کے ساتھ سمرہ فاطمہ. یہ ہے آبنائے ہرمز یا اسٹریٹ آف ہرمز. یہ آبنا مشرق وسطیٰ کے خام تیل برآمد کرنے والے ممالک کو ایشیا, یورپ, شمالی امریکہ اور اس سے پرے کی دنیا سے ملاتی ہے. اس کی ایک جانب عرب ریاستیں ہیں جن میں امریکہ کی بڑی اتحادی ریاستیں بھی شامل ہیں, اور اس کی دوسری طرف ایران ہے. آبنائے ہرمز جب عمان اور ایران کے درمیان سے گزرتی ہے تو اس کی چوڑائی کم ہو کر صرف 33 کلومیٹر رہ جاتی ہے. اس میں بحری جہازوں کے 2 راستے ہیں, دونوں صرف 3-3 کلومیٹر چوڑے. آبنائے ہرمز اگرچہ یہاں تنگ ہو جاتی ہے, لیکن اس کی گہرائی تیل سے لدے بہت بڑے بڑے جہازوں کے لیے کافی ہے. دنیا میں تیل کی برآمد کا 5واں حصہ اسی تنگ راستے سے لے جایا جاتا ہے. 5واں حصے کا مطلب ہے 11 ملین بیرل تیل روزانہ. ایران اپنا زیادہ تر تیل اسی تنگ راستے سے برآمد کرتا ہے, جو کہ ایران کی معیشت کے لیے نہایت اہم ہے. ایران کی کل برآمد کا 1/3 حصہ خام تیل پر مشتمل ہے. 2017 میں اس کی مالیت 66 ارب ڈالر تھی. صاف ظاہر ہے کہ ایران تیل کی برآمد پر پابندیوں سے خوش نہیں ہے, لیکن ترک کا ایک پتا ایران کے ہاتھ میں ہے. بداند اگر روزی بخواہد, اگر کسی دن امریکہ ایرانی تیل کی برآمد کو روکتا ہے تو پھر خلیج فارس سے کسی کا تیل نہیں گزر سکے گا. از خلیج فارس صادر نخواہد شد. ایران کہتا ہے کہ وہ آبنائے ہرمز سے گزرنے والے سارے تیل کو روک سکتا ہے, لیکن ایک منٹ, کیا اس راستے کو واقعی بند کیا جا سکتا ہے؟ اسی قسم کی ایک چیز 1980 کے عشرے میں ہو چکی ہے, جب ایران اور عراق نے ایک دوسرے کی تیل کی برآمد کو روکنے کی کوشش کی تھی. ٹینکروں کی اس جنگ میں تقریباً 240 بحری جہازوں کو نشانہ بنایا گیا تھا, جس میں سے 55 سمندر میں غرق ہو گئے تھے. ایران کی آبنائے ہرمز بند کرنے کی دھمکی کا مطلب بنیادی طور پر یہی ہے کہ وہ اس راستے کو غیر محفوظ بنا سکتا ہے. اگر ایران ایسا کرتا ہے تو کچھ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. پہلی بات یہ کہ تیل کے اس راستے میں عدم استحکام سے دنیا میں تیل کی قیمت میں اضافہ ہو سکتا ہے, جس سے تیل پر چلنے والی صنعتیں
بری طرح متاثر ہو سکتی ہیں۔ مثلا آپ کی کار کے پیٹرول کی قیمت کے 70% کا انحصار خام تیل کی قیمت پر ہوتا ہے، لیکن اس سے زیادہ اہم چیز یہ ہے کہ اگر اس سمندری راستے کو بند کیا جاتا ہے تو بین الاقوامی برادری اسے جنگی اقدام تصور کرے گی۔ امریکہ اور ایران دونوں نہیں چاہیں گے کہ کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو۔ ہم کشیدگی نہیں چاہتے، ہم نے ہمیشہ اپنا دفاع کیا ہے۔ صدر محترم، ہم ایران سے جنگ کرنے جا رہے ہیں۔ یہاں چھوٹی سی غلطی کے نہایت غیر متوقع نتائج نکل سکتے ہیں، اسی لیے بہت سے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ کہیں آپ نائے ہرمز کے ارد گرد جاری کشیدگی میں بات ہاتھ سے نکل تو نہیں جائے گی۔ کبھی آسٹریلیا میں 300 کے قریب مقامی زبانیں ہوا کرتی تھیں جنہیں مقامی ابوریجنیز برادریوں کے لوگ استعمال کرتے تھے۔ اب صرف 13 زبانیں رہ گئی ہیں، باقی یا تو پوری طرح غائب ہو چکی ہیں یا پھر انتہائی ناپید ہو گئی ہیں، لیکن اب کوششیں کی جا رہی ہیں کہ انہیں محفوظ کیا جا سکے۔ تفصیل کے ساتھ عارف شمیم۔ یہ میری وانگ کا ملک ہے، یہ کھلے آسمانوں کی زمین ہے جو موجودہ ریاست کی حدود کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ میری وانگ باشندے یہاں ہزاروں سال سے رہ رہے ہیں، لیکن حالیہ دہائیوں میں ان کی زبان خطرے میں پڑ گئی ہے۔ ڈیوڈ اور اگنیز ان کچھ افراد میں سے ہیں جو یہ زبان روانی سے بولتے ہیں۔ ان کے لیے میری وانگ اس لینڈسکیپ میں پیوست ہو چکی ہے۔ آپ کے چاروں طرف زبان ہوتی ہے، آپ جو بھی چیز دیکھتے ہیں اس کی ایک زبان ہے، ہر حرکت کرنے والی چیز کی زبان ہے۔ نئی چیزوں کو آپ کو میری وونگ میں نام دینا پڑتا ہے، جیسا کہ جب پہلی کار ملک میں آئی تھی تو میری وونگ کے باشندوں نے اسے ایک نام دیا۔ یہ نام کار چلنے کی آواز کی مناسبت سے دیا گیا تھا۔ یورپی باشندوں کے یہاں آنے سے پہلے آسٹریلیا میں تقریباً 300 کے قریب زبانیں بولی جاتی تھیں، اب صرف 12 کے قریب رہ گئی ہیں، جنہیں بولنے والوں کی تعداد 1000 سے کچھ ہی زیادہ ہے۔ سو میری وانگ کو زندہ رکھنے کے لیے انہیں ایک نئی نسل کی ضرورت ہے۔ ہر ہفتے مقامی سکولوں میں 400 بچے، چاہے وہ اوریجنل ہوں یا نہیں، مقامی زبانوں کا درس لیتے ہیں۔ میری وانگ میں میرا پسندیدہ لفظ جووینین ہے، جس کا مطلب ہے مگر مت۔ میری وانگ میں میرا پسندیدہ لفظ گاگائے ہے، جس کا مطلب دادی ہے۔ میری وانگ میں میرا پسندیدہ لفظ رودیدب ہے، جس کا مطلب تیراکی ہے۔ میری وانگ کو بچانے کی کوشش میں کافی رقم مختص کی گئی ہے۔ لسانیات کے ماہرین کے مطابق اس کے اثرات دورس ہیں۔ تحقیق کے مطابق وہ مقامی لوگ جو اپنے آبا و اجداد کی زبان سیکھتے ہیں زندگی میں زیادہ کامیاب ہوتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ ان کو ملازمت ملنے کے اور ان کے سکول جانے کے زیادہ امکانات ہیں۔ اس بات کے امکانات کم ہیں کہ وہ منشیات استعمال کریں، اور ان کے سنگین جرائم کا ارتکاب کرنے کے بھی امکانات کم ہیں۔ اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں کہ یہ کوششیں رنگ لائیں گی، لیکن یہاں وہ کوشش تو ضرور کر رہے ہیں کہ آنے والی دہائیوں تک میری وانگ ایک زندہ اور سانس لیتی زبان رہے۔ آپ اگر چاہیں تو مجھ سے اور ہمارے دیگر ساتھیوں سے ٹویٹر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں، میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @عالیہ ناز۔ آج سربین میں اتنا ہی، کل پھر حاضر ہوں گے۔ عالیہ ناز کو اب اجازت دیجیے۔